بسم اللہ الرحمن الرحیم جی, میں تھوڑا میزبان رضوان مانی بار تھوڑا کرے بہت تھوڑا اپنا یوٹیوب چینل جڑیال کے بعد ناظرین نے بھی تھوڑا کھنے جا دے رہا ہوں. آج دوستو ڈیرہ بٹ برادران بڑا جشن ہے چوک صاحب آنے مقام اوپر. آج بیل دوڑ سی الحمدللہ, ڈیرہ بٹ برادران 10 لکھیا چوتھا نمبر چایا چیمپئن جوڑا سی نال سی بجلی تے آڑا چوک جشن ہے ٹولا لے آئی گئے تے اور کنے ڈیرے
दिन चौथा नंबर दस लिखे चया वै चैंपियन दौड़ी
جی دوستو، امید ہے کہ آج نی ویڈیو پسند آئی، کنڈے سانا یوٹیوب چینل ڈڈیال کی آواز، اس کی لائک کرو، شیئر کرو، سبسکرائب کرو، اگلی ویڈیو تک دو اجازت، سلام، تھینک یو.